अजीज़ दोस्तों, मोहतरम नाजरीन, हुसैन अंदरियास हूँ। खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम से आप सब अजीज़ों को मेरा आदाब अर्ज़ है और ईद मीलाद मसीह आप सब अजीज़ों को मुबारक हो। और ख़ास तौर पर खुदावंद यीशु मसीह के मोमिनों को, और मैं दुआ करता हूं कि खुदावंद आप सबको खुदावंद की तरफ से सलामती मुयस्सर हो। न सिर्फ यही बल्कि मेरी दुआ यह है कि आप इस महीने को, जो बहुत मखसूस है, मसीही इस महीने में ईद मीलाद मसीह यानी क्रिसमस को मनाते हैं, मगर सिर्फ यही नहीं बल्कि दुनिया भर में जितने भी लोग हैं, चाहे वो मुसलमान हैं, हुनूद में से हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, या फिर बुद्धिस्ट हैं, एथीस्ट हैं, सारे के सारे जितने भी लोग हैं, जितने भी हैं, ये सब, इन सब को ये मालूम है और ये वो तवक्को करते हैं कि मसीही लोग जो हैं वो इस ईद को मनाते हैं। मगर जिस तरह से हम इस ईद को मनाते हैं, ये बहुत लाजमी है कि हम बहैसियत मसीही, या जैसे कि हमारे मुसलमान बहन भाई हमें ईसाई कहते हैं, मेरे लिए दोनों अल्फाज बिल्कुल दुरुस्त हैं। मैं हूँ ईसाई, मैं ईसा का पैरव हूँ, मैं हूँ मसीही, मैं मसीह का पैरव हूँ। वो तवक्को करते हैं हमसे, उनकी आंखें हम पर हैं कि हम इस ईद को किस तरह मनाते हैं। क्या हम सिर्फ जैसा कि आप क्रिसमस ट्री देख रहे हैं या कुछ और चीज़ें बैकग्राउंड में हैं, इन चीज़ों की सजावट करके हम इस ईद को मनाते हैं, या फिर इन सब से बालातर होकर हम उस शख्स की हम अक्कासी करते हैं अपनी जिंदगी से, जिसकी सबब से ये सब कुछ है, खुदावंद यीशु मसीह। क्योंकि दुनिया के लोगों से खुदावंद ने ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। यहां पर बख्शिश जो है, खुदा की बख्शिश हमारे लिए खुदा का इकलौता बेटा यानी खुदावंद यीशु मसीह बहुत अहम है। और वो इसलिए कि वो आया हमारे लिए कुर्बान होने के लिए, वो आया हमारे लिए कुर्बान होने के लिए। तो मसीही पैगाम जो इस क्रिसमस में, इस ईद मीलाद मसीह में होनी चाहिए कि हम न सिर्फ उसकी पैदाइश, उसकी मौजज़ाना तौर पर पैदाइश के बारे में बात करें, बल्कि वो किस लिए आए इस दुनिया में, इस बारे में हम ज़रूर बात करें। और अनाजील में से जो चार अनाजील हैं, हमारे किताब मुक़द्दस में 4 इंजील हैं, उन चारों में से एक जो है वो पैदाइश से गुजर कर ख़ास तौर पर वो सीधे खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत, जब वो तकरीबन 30 बरस के थे, उसी से उसका आगाज़ होता है। मैं पढ़ना चाहूँगा, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की मनादी इसी से शुरू होती है। यीशु मसीह इब्ने खुदा की खुशखबरी का शुरू, जैसा यशायाह नबी की किताब में लिखा है कि देख मैं अपना पैगंबर तेरे आगे भेजूंगा जो तेरी राह तैयार करेगा। वो पैगंबर जो है वो यूहन्ना, हम उसे यूहन्ना के नाम से जानते हैं, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के नाम से जानते हैं, और यहया के नाम से जानते हैं। और जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, देख मैं
अपना पैगंबर तेरे आगे भेजता हूँ जो तेरी राह तैयार करेगा। बयाबान में पुकारने वाले की आवाज़ है कि खुदावंद की राह तैयार करो, उसके रास्ते सीधे बनाओ। यूहन्ना आया या यहया आया और बयाबान में बपतिस्मा देता और गुनाहों की मुआफ़ी के लिए तौबे के बपतिस्मे की मनादी करता था, और यहूदिया के मुल्क के सब लोग और यरूशलेम के सब रहने वाले निकल कर उसके पास गए और उन्होंने अपने गुनाहों का इकरार करके दरियाए यरदन में उससे बपतिस्मा लिया। और इसी से उसका आगाज़ है। इसके फ़ौरन बाद यीशु का बपतिस्मा और आजमाइश आता है। जो बचपन है, कैसी उसकी पैदाइश हुई, इन सब से हटकर मरकस जो है खुदा से इल्हाम ये लेता है कि खुदावंद यीशु मसीह के खिदमत से जिस मामूरियत के लिए वो आए थे, उससे इस इंजील का आगाज़ हो। मत्ती की इंजील में हम उसका पूरा नस्बनामा पढ़ते हैं और लूका में भी उसी तरह यीशु मसीह के आबा व अजदाद के बारे में हम पढ़ते हैं कि उसका नस्बनामा कैसा है। वादे के मुताबिक जो खुदावंद ने इब्राहिम से किया था, उसके मुताबिक उसकी पैदाइश के बारे में यहाँ पर यीशु मसीह इब्ने दाऊद इब्ने इब्राहिम का नस्बनामा, इब्ने दाऊद इब्ने इब्राहिम, पीछे की तरफ ये मुड़ता है। पहले खुदावंद यीशु मसीह, दाऊद और फिर इब्राहिम। हालांकि इब्राहिम पहले, क्योंकि उसी से वादा हुआ था, और फिर दाऊद से वादा हुआ, और फिर बाद में खुदावंद यीशु मसीह वादे के मुताबिक इस दुनिया में आए हमारी खातिर। तो यहाँ पर उनके पूरा नस्बनामा है। आप ज़रूर पहले बाब को पढ़ें मत्ती की इंजील, और फिर खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के बारे में। अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई, तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूहुल कुदस की कुदरत से हामिला पाई गई। बस उसके शौहर यूसुफ ने, जो रासबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ते ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने हाँ ले आने से न डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूहुल कुदस की कुदरत से है। उसका बेटा होगा और उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। और इसी तरह यहाँ पर हम देखते हैं खुदावंद का कलाम हमें ये दर्श देता है कि किस तरह उसकी पैदाइश हुई। लूका की इंजील में भी हम इसी तरह पढ़ते हैं कि उसका नस्बनामा भी यहाँ पर है। उससे पहले कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला आया और वो उसकी पैदाइश के बारे में यहाँ पर तफसील से, यानी यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की पैदाइश के बारे में पूरी तरह यहाँ पर तफसील है। और उस तफसील के बाद कैसे वही मनादी खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश की बशारत के बारे में, जब जिब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासिरा था, वहाँ पर एक कुंवारी के पास भेजा गया जो मरियम थी। और हम यहाँ पर पढ़ते हैं कि कैसे फरिश्ते ने मरियम से कहा कि तू हामिला होगी, और वो घबरा गई कि भाई ये कैसे मुमकिन है, कैसे हो सकता है, मैं तो पाक दामन हूँ। भाई किसी भी पाक दामन लड़की से आप यूं जाहिर होकर कहें या रास्ते में चलते चलते कहें कि भाई आप हामिला हैं, तो मुश्किल तो है। उसके लिए ये एक झटका है, एक कंफ्यूजन, ये कैसे मुमकिन है। और फरिश्ता उनको फरमाता है कि ये खुदावंद रूह की तरफ से है, खुदावंद रूह का साया पर होगा, इसी वजह से वो खुदा ताला का बेटा कहलाएगा। और खुदा उसके बाप दाऊद, फिर से दाऊद का तख्त उसे देगा। दाऊद चला गया, मगर दाऊद का तख्त जो वादे के मुताबिक था उसे अबद तक
ابد तक, और वो याकूब के घराने पर अबद तक बादशाही करेगा और उसकी बादशाही की आखिर ना होगा, आखिर ना होगा। इसी वजह से चारों अनाजील को हमने ध्यान से पढ़ना है, उस पर सोचना है, क्योंकि ये लाजमी है हम पर कि इसे हम सोचें। और फिर यूहन्ना की जो इंजील है वो वाज़ेह तौर पर उसकी अलूहियत पर इसका मरकज़ है कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था, सब चीज़ें उसके वसीले से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ उसमें से कोई चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं। उसमें ज़िंदगी थी और वो ज़िंदगी आदमियों का नूर थी, और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल न किया। और फिर यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के बारे में कि वो शाहिद के तौर पर आया, और फिर जैसे कि कलाम मुजस्सम हुआ, 14 आयत में हम पढ़ते हैं। लगभग 2 साल पहले मैं इस्राइल गया था और बैतलहम को गया, और आपने वो प्रोग्राम पहले से भी देखा हुआ है और बाद में इस महीने फिर आप देखेंगे। मगर मैं चाहता हूं कि एक बार फिर इब्तिदाही में, इस महीने के इब्तिदाही में आप इसको ज़रूर देखें, और मेरी दुआ ये है कि खुदावन आपको इससे बरकत अता फरमाए। देखें ये क्लिप। अजीज़ दोस्तों, खुदावन का मैं शुक्रगुजार हूँ इस सफ़र के लिए, और आज इस बाबरकत दिन में हम बैतलहम, उस तारीख़ी बैतलहम को जा रहे हैं जहाँ किताब मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं कि खुदा का कलाम मुजस्सम हुआ। और जब हम यशायाह की नबूवत को पढ़ते हैं, यशायाह उसके 9 बाब 6 आयात से लेकर अगर हम पढ़ें तो खुदावंद यीशु मसीह के बारे में यशायाह नबी यूं नबूवत करके फरमाते हैं, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अजीब मुशीर, खुदाए कादिर, अबदियत का बाप, सलामती का शहज़ादा होगा। उसकी सल्तनत के इक़बाल और सलामती की कुछ इंतहा न होगी। वो दाऊद के तख्त और उसकी ममलकत पर आज से अबद तक हुक्मरान रहेगा, और अदालत और सदाकत से उसे क़याम बख्शेगा। रब्बुल अफ़वाज की गयूरी ये करेगी। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि वो हुक्मरान रहेगा अबद तक, उसकी हुक्मरानी अबद तक होगी, और अदालत और सदाकत से उसे क़याम बख्शेगा, क्योंकि ये रब्बुल अफ़वाज की गयूरी है जो करेगी। और ये है खुदावन की तरफ से नबूवत जो अम्मानुएल के बारे में, जो खुदा हमारे साथ है। तो इस तरह आज हम अपने सफ़र को जारी रखेंगे, और मुझे बहुत बरकत मिली है, और मैं दुआ करता हूँ कि इस वसीले से आप अज़ीज़ों को भी बहुत ज़्यादा बरकत मिले, क्योंकि जब हम खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, खुसूसन इन जगहों को जाते हैं, तो खुदा का कलाम ज़िंदा है। और कार के अंदर जाएंगे, हम बैतलहम यहूदिया में हैं, बैतलहम इफ़राता में हैं। आप जो सामने देख रहे हैं वो कलीसियाए महद या फिर नेटिविटी चर्च है, उसी तरफ जा रहे हैं। वहाँ पर आप एक छोटा सा दरवाज़ा देख रहे हैं, और उसी दरवाज़े के अंदर जाकर हम उस जगह जाएंगे जहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुए। ये आप पीछे मोड़कर अगर देखें, बैतलहम शहर है, कलीसिया की तरफ जा रहे हैं, और ये वही दरवाज़ा है। खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम से आप सब अज़ीज़ों को मेरा आदाब अर्ज़ है।
میں بیت لحم شہر کے اس مقام پر ہوں جسے لوگ دا چرچ آف نیٹیوٹی یا کلیسیائے مہد کے نام سے جانتے ہیں۔ یہ وہی دروازہ ہے جو اس کلیسیا کے اندر ہم جا سکتے ہیں۔ چھوٹا سا دروازہ، مذہبیوں اور دین پرستوں نے اس بڑے دروازے کو جو اس کلیسیا کی تھی اسے یہاں تک چھوٹا بنا دیا ہے، مگر خدا کا شکر ہے کہ خداوند جو ہے وہ برسر اقتدار ہے۔ کلیسیائے مہد یعنی وہ چرنی جہاں پر خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے، جہاں خالق و مالک کائنات نے جسم انسانی لے کر ہمارے بیچ میں آئے، مریم یوسف یہاں پر آئے، اس شہر میں آئے، ان کے لیے ہوٹل میں یا پھر جہاں پر وہ سونا چاہتے تھے مسافر خانے میں کوئی جگہ نہ تھی، مگر یہ چرنی ان کو دیا گیا۔ اور جب ہم خداوند کے فضل کے بارے میں پڑھتے ہیں، کیا تم ہمارے خداوند یسوع مسیح کے فضل کو نہیں جانتے کہ وہ کتنا دھنی تھا، کتنا ثروت مند تھا، مگر تمہاری خاطر وہ غریب ہوا، وہ فقیر ہوا، تاکہ اس کے غربت کے وسیلے سے تم دھنی یا ثروت مند بنو۔ تو جس کی ہم بات کرتے ہیں، تاریخ اس کی گواہی یہیں پہ دیتا ہے۔ یہ وہی دروازہ ہے جس کے وسیلے سے ہم اس چرنی کو جا سکتے ہیں۔ آج جب میں خدا کے مقدس کلام کو پڑھتا ہوں اور متی کی انجیل اس کے پہلے باب میں اگر ہم 18 آیات سے پڑھیں تو یوں لکھا ہوا ہے، اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی کہ جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہو گئی تو ان کے اکٹھے ہونے سے پہلے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ پائی گئی۔ پس اس کے شوہر یوسف نے جو راست باز تھا اور اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا، اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا۔ وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتے نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے، جو اس کے بطن میں ہے، وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ یہ سب کچھ اس لیے ہوا جو خداوند نے نبی کی معرفت کہا تھا پورا ہوا کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام عمانویل رکھیں، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ اور یہ نبوت 700 سال پہلے، 7 صدیوں پہلے یسعیاہ کی معرفت خداوند نے کی تھی۔ نبی حق جو خود خداوند ہے، یسعیاہ کو روح مقدس کی بھرپوری دے کر یہ نبوت خداوند یسوع مسیح ہمارے نجات دہندہ بشر کے بارے میں کی تھی کہ ایک کنواری جو ہے وہ حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام عمانویل یعنی خدا ہمارے ساتھ ہے رکھنا ہے۔ پس یوسف نے نیند سے جاگ کر ویسا ہی کیا جیسا خداوند کے فرشتے نے اسے حکم دیا تھا، اور اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے آیا اور اس کو نہ جانا جب تک اس کے بیٹا نہ ہوا، اور اس کا نام یسوع رکھا۔ یسوع کے معنی ہے، یشوع کے معنی ہے خداوند نجات ہے، یہوہ نجات ہے،
اور کیا ہی صادق ہے خداوند یسوع مسیح کے نام کے بارے میں، عمانویل، خدا ہمارے ساتھ، کیونکہ خدا قادر مطلق در حقیقت وہ ہمارے بیچ میں آئے، وہ جسم انسانی لے کر ہمارے بیچ میں آئے، اور یہی اس کے نام کے معنی ہے، خداوند ہمارے ساتھ، عمانویل۔ اور پھر یسوع یا یشوع، اس کے معنی ہے نجات، خداوند نجات ہے، یہوہ نجات ہے، وہ ہماری نجات کی خاطر اس دنیا میں آئے۔ وہ خداوند قادر مطلق جو کہ عظیم ہے، جسے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہماری ضرورتوں کی نسبت اس دنیا میں آئے۔ خداوند نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا، یعنی سب خلقت پر شرف دی، مگر انسان نے گناہ کیا۔ ہم یہ پیدائش کی کتاب میں پڑھتے ہیں کہ کیسے آدم و حوا نے اپنی مرضی سے خداوند کے خلاف گناہ کیا، اور اس گناہ سے بچانے کے لیے خداوند نے وعدہ فرمایا کہ ایک دن نجات دہندہ آئے گا اور آدم کے نسل کو، آدم کے اولاد کو، آدم کے فرزندوں کو نجات بخشے گا۔ اور یہ وہی مقام ہے، بیت لحم کا وہی مقام، وہی چرنی، وہی آخور جس میں خداوند یسوع مسیح تولد ہوئے۔ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش دوسرے انسانوں سے مختلف وہ اس لیے کہ خداوند نے مقرر فرمایا ہے کہ انسان کے تولد کے لیے زناشویی یا پھر مرد عورت کی شادی لازمی ہے اور ہم بستری لازمی ہے۔ یہ خداوند کی طرف سے مقرر ہے۔ جب ہم رشتہ مقدس ازدواج میں منسلک ہوتے ہیں تو خداوند اسی طرح سے انسان کو دنیا میں لاتا ہے، مگر خداوند یسوع مسیح کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں کہ وہ روح القدس کے وسیلے سے اس دنیا میں آئے۔ روح خدا اپنے روح کے وسیلے سے وہ اس دنیا میں آئے، کیونکہ یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام عمانویل رکھے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ اسی طرح مریم نے خداوند کے فرشتے سے اسی لیے پوچھا، جب ہم لوقا کی انجیل کو پڑھتے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہے، میں تو ایک پاک دامن ہوں، میں تو ایک کنواری ہوں، یہ کس طرح ممکن ہے کہ میرے ہاں ایک بچہ ہو، ایک لڑکا ہو؟ تو فرشتے نے کہا یہ روح مقدس کے زور سے ہوگی، روح مقدس کے قدرت سے ہوگی، یہ انسان کی قدرت سے نہیں بلکہ رضائے خدا کے وسیلے سے ممکن ہے۔ اور یہ وہی مقام ہے، بیت لحم افراطہ، جہاں پر خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے، اس وعدے کے مطابق جو کہ پرانے عہد نامے میں بارہا بار خداوند نے مکرر اس کا وعدہ فرمایا کہ نجات بشر کے لیے، نجات انسان کے لیے منجی بشر خداوند خالق و مالک کائنات خود اس دنیا میں آئیں گے، اور وہ اس لیے آئیں گے کہ وہ اس صلیب پر قربانی دے جس کی وساطت سے ہم آزاد ہوئے۔ اس نے ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لیا تاکہ ہم بچ جائیں جہنم کی آگ سے۔ تو اندر جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں اس جگہ کو جہاں پر خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے۔ مجھے یقین نہیں ہو رہا کہ خداوند نے مجھے یہ برکت دی کہ اس کلیسیا کے اندر اس چھوٹے سے دروازے کی وساطت سے داخل ہو جاؤں۔ یہاں پر تھوڑی سی تاریکی ہے مگر آگے جا کر یہاں پر بھیڑ ہے، لوگ یہاں پر آتے ہیں اس تاریخی مقام کو دیکھنے کے لیے۔ یہاں کے کچھ جو حصے ہیں
جس پر کلیسیا تعمیر کی گئی تھی بہت صدیوں پہلے، ان کے کچھ حصے آج تک اسی کے باقیات میں سے ہیں۔ حالانکہ جس زمانے میں خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے یہاں پر کلیسیا نہیں تھی، یہ ایک مسافر خانہ تھا، بیت لحم کا ایک غریب حصہ۔ اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہ جو حصہ ہے یہ تعمیر کی گئی کلیسیا کا اصل حصہ جو آج تک موجود ہے۔ اور اب آگے جا کر ہم کچھ اور دیکھیں گے۔ خوبصورت ہے یہ جگہ، ابھی زیر تعمیر ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ جو کچھ بھی دنیا میں ہو وہ بگڑتی جاتی ہے، مگر تعمیر کیے جاتے ہیں۔ یہ بہت ہی تاریخی جگہ ہے۔ کیمرہ اپنی طرف لیتا ہوں اور میں خدا کا شکر گزار ہوں، اس وقت کے لیے ممنون ہوں کہ خداوند نے مجھے یہ موقع دیا ہے تاکہ میں اس مقام میں آ سکوں اور آپ عزیزوں کے لیے خدا کے کلام میں سے پیغام آپ تک پہنچا سکوں۔ آگے چلتے ہیں، اور میرے پیچھے جو ہیں میرے جو بھائی ہیں وہ ہیں جو میرے ساتھ آئے ہوئے ہیں۔ آگے ہمارے جو گائیڈ صاحب ہیں، بہت ہی عزیز بھائی ہیں فلسطینی۔ یہ وہ اندر کا حصہ ہے جہاں پر لوگ دیکھتے ہیں۔ جو اصل چرنی ہے وہ آگے جا کر ہم اس کو دیکھیں گے۔ یہاں پر لوگ آ کر دعائیں کرتے ہیں اور اس مقام کو دیکھنے کے لیے جہاں پر خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے بصورت انسانی، وہ ابد سے ابد تک خداوند ہے، وہ ہمیشہ سے ہے۔ خدا کے کلام میں جیسا کہ ہم پڑھتے ہیں کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا۔ وہ ابد سے ابد تک خدا ہے، مگر وہ انسانی روپ لے کر اس جگہ ایک ننھے انسان کی صورت لے کر وہ پیدا ہوئے۔ یہ میرے لیے عجیب بات ہے۔ میں اپنے احساسات پر قابو نہیں پا سکتا۔ آگے چلتے ہیں، اور یہاں پر میں ایک جگہ ڈھونڈ رہا ہوں جہاں پر میں آپ کے لیے خدا کا کلام، پھر اس مقام کی اہمیت کے بارے میں خدا کا کلام آپ تک یہاں پر ریکارڈ کر سکوں۔ میں خداوند کا مشکور و ممنون ہوں اس عجیب دن کے لیے میرے لیے۔ ہاں، یہ دن میرے لیے عجیب ہے، اور یہ عجیب خداوند نے میرے لیے دیا ہے۔ یہ عجیب دن خداوند نے میرے لیے دیا ہے، اور میں اس کے لیے خداوند کا مشکور و ممنون ہوں۔ اس کلیسیا کے اندر جو چرچ آف دا نیٹیویٹی یا کلیسیا مہد کے اندر ہوں، یہ بہت تاریخی مقام ہے۔ کہتے ہیں کہ یہ وہی مقام ہے جہاں پر خداوند یسوع مسیح 2000 سال پہلے ایک چرنی میں پیدا ہوئے بصورت انسان۔ وہ خداوند جو ابد سے ابد تک ہے، جو کلام خدا ہے، وہ مجسم ہوئے، اس ہمارے دھرتی، ہماری تاریک دنیا میں نور بن کر آئے، ہمارے نجات کے لیے وہ آئے، ایک ننھے انسان کی صورت لے کر وہ آئے۔ کچھ لحظہ بعد ہم اس جگہ کو دیکھیں گے جو چرنی ہے، جہاں پر کہتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح وہاں پر پیدا ہوئے،
بہت بھیڑ ہے، لوگ زیارت کے لیے آتے ہیں، مگر یہ جگہ زیارت کے لیے نہیں، مذہبی رسومات کے لیے نہیں، دینی رسومات کے لیے نہیں، بلکہ ایک تاریخی جگہ ہے جہاں پر خداوند قادر مطلق ایک ننھے انسان کی صورت میں پیدا ہوئے، میری خاطر، آپ کی خاطر۔ یہاں بہت بھیڑ ہے۔ جس جگہ میں کھڑا ہوں لوگ آتے ہیں یہاں پر، تاریخی مقام کو دیکھتے ہیں، ریسرچ کرتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، اور میں خداوند کا مشکور و ممنون ہوں کہ خداوند نے مجھے یہ موقع دیا ہے کہ خداوند کے کلام کو اپنے ہاتھ میں لے کر، یہ وہی بائبل ہے جو میں اپنے پروگراموں میں لے کر آپ کی خدمت میں خدا کا کلام بخش کرتا ہوں۔ اور آج میں اس مقام سے، جو کہ اصل مقام ہے جہاں پر نبوتیں پوری ہوئیں، منجی بشر کے بارے میں نبوتیں، عہد عتیق، عہد کہنہ کے نبوتیں پوری ہوئی، میں اس جگہ ہوں، اور میں اس لیے خداوند کا مشکور و ممنون ہوں۔ خداوند کے تولد کے بارے میں، خداوند کے انسان کی صورت میں آنے کے بارے میں اگر ہم لوقا کی انجیل کو پڑھیں تو یسوع کی پیدائش کے بارے میں ہم لوقا کی انجیل اس کے 2 باب میں یوں پڑھتے ہیں: ان دنوں میں ایسا ہوا کہ قیصر اگستس کی طرف سے یہ حکم جاری ہوا کہ ساری دنیا کے لوگوں کے نام لکھے جائیں۔ یہ پہلی اسم نویسی سوریہ کے حاکم کورنیس کے عہد میں ہوئی، اور سب لوگ نام لکھوانے کے لیے اپنے اپنے شہر کو گئے۔ پس یوسف بھی گلیل کے شہر ناصرہ سے داؤد کے شہر بیت لحم کو گیا جو یہودیہ میں ہے، اس لیے کہ وہ داؤد کے گھرانے اور اولاد سے تھا، بالکل نبوت کے مطابق، جیسے کہ خداوند نے وعدہ فرمایا ابراہیم سے کہ تیری نسل سے میں دنیا کے لوگوں کو برکت دوں گا، اور داؤد ابراہیم کے اولاد، اور داؤد کے اولاد میں سے اب ہم دیکھتے ہیں کنواری مریم کو خداوند نے چنا کہ اس کے بطن سے روح مقدس کی وساطت سے، روح سے خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے، تاکہ اپنی منگیتر، یہاں پر لکھا ہوا ہے، پس یوسف بھی گلیل کے شہر ناصرہ سے داؤد کے شہر بیت لحم کو گیا جو یہودیہ میں ہے، اس لیے کہ وہ داؤد کے گھرانے سے اور اولاد تھے، تاکہ اپنی منگیتر مریم کے ساتھ جو حاملہ تھی نام لکھوائے۔ جب وہ وہاں تھے تو ایسا ہوا کہ اس کے وضع حمل کا وقت آ پہنچا، اور اس کا پہلوٹا بیٹا پیدا ہوا، اور اس نے اس کو کپڑے میں لپیٹ کر چرنی میں رکھا، کیونکہ ان کے واسطے سرائے میں جگہ نہ تھی۔ شاید جس جگہ میں کھڑا ہوں یہ وہی سرائے، وہی مسافر خانہ ہے، کیونکہ آگے جا کر تہخانے میں ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر وہ چرنی ہے۔ اس وقت یہاں پر ایک پہاڑی تھی، اب یہاں پر ایک شہر آباد ہے، بیت لحم شہر، اور اس شہر کے بیچوں بیچ یہ کلیسیا، دا چرچ آف نیٹیویٹی یا کنیسۃ المہد یا کلیسیائے مہد یہاں پر ہے۔ اس کلیسیا کی قدامت بھی صدیوں ہے، مگر اس زمانے میں جب خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے یہاں نہ کلیسیا تھی، نہ مسیحی لوگ تھے، نہ کوئی مسیحی عبادت تھی، بس پرانے عہد نامے کو ہی ہم لے کر خداوند کے نبوتوں کو پڑھ کر یہ جانتے تھے کہ منجی بشر آنے والے ہیں۔ جیسے کہ وہ مجوسی آئے مشرق زمین سے یہاں پر عبادت کرنے کے لیے، ننھے یسوع کو عبادت کرنے کے لیے،
خراج تحسین دینے کے لیے، سجدہ کرنے کے لیے۔ یہاں پر وہ چوپان، وہ چرواہے بھی آئے جن کو فرشتوں نے منادی دے کر یہ کہا، جب ہم یہاں پر پڑھتے ہیں اسی علاقے میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلہ کے نگہبانی کر رہے تھے، اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا اور نہایت ڈر گئے، اور وہ نہایت ڈر گئے۔ مگر فرشتے نے ان سے کہا، ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشخبری کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند، یعنی مسیح خداوند۔ اور اس کا تمہارے یہ نشان ہے کہ تم ایک بچے کو کپڑے میں لپٹا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے، اور یکا یک اس فرشتے کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی، یہ کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ اور جب فرشتے وہاں ان کے پاس سے چلے گئے آسمان کو، تو ایسا ہوا کہ چرواہوں نے آپس میں کہا کہ آؤ بیت لحم چلیں، اور یہ بات جو ہوئی ہے اس کی خداوند نے ہم کو خبر دی ہے۔ دیکھیں، پس وہ جلدی جلدی آ کر اس جگہ کو آئے، اور خداوند یسوع کو دیکھ کر وہ خوشیاں مناتے ہوئے شادمانی سے لوٹ گئے، خداوند کو عبادت کر کے، خداوند کی شکر گزاری کر کے یہاں سے لوٹ گئے۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں، کیونکہ میں اسی مقام پر ہوں جہاں پر چرواہے آئے، جہاں پر مجوسی آئے، جہاں پر خداوند یسوع مسیح کو عبادت کرنے کے لیے وہ پہلے عابد آئے، جب خداوند نے انسان کا روپ دھار کر، ننھے انسان کا روپ دھار کر ہمارے بیچ میں آئے۔ میری دعا آپ کے لیے یہ ہے کہ خداوند آپ کے دلوں کو چھوئے اس پروگرام کی وساطت سے، اور کرسمس کی خوشیاں آپ سب عزیزوں کو مبارک ہو۔ عید میلاد مسیح آپ سب کو مبارک ہوں۔ عید میلاد مسیح، مسیح کے بغیر کوئی عید نہیں ہے۔ اصل عید وہ ہے جب آپ خداوند یسوع مسیح کو اپنے دل میں منجی کہہ کر، خداوند کہہ کر قبول کریں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند کی برکات آپ کے ساتھ ہو۔ آئیے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں وہ چرنی جہاں پر خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے۔ دنیا گناہوں میں ڈوب رہی تھی، صادق گمراہ ہو رہے تھے، چھوڑا آسمان بنا انسان، ملی نجات اس دنیا کو، آیا مسیح دنیا میں تو انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر، کرے گا پار اس دنیا کو۔ بیت لحم کے میدانوں میں گدر یہ رات سو رہے تھے، بیت لحم کے میدانوں میں گدر یہ رات سو رہے تھے، سنا فرشتوں کی زبان، پیدا ہوا وہ مہرباں، آیا مسیح دنیا میں تو انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر، کرے گا پار اس دنیا کو۔
आलिमों ने किताबों से पढ़ी पैदाइश की तफसील, आलिमों ने किताबों से पढ़ी पैदाइश की तफसील, चल दिए वो भी ऊँटों पर तेरे हयात का पीछा कर, आया मसीह दुनिया में तू इंसानों को बचाने को, लाए ईमान जो बेटे पर। आमीन। लाए ईमान जो बेटे पर करेगा पार इस दुनिया को। मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने वाकई ये मौका मुझे दिया ताकि मैं वहाँ जा सकूँ, लोगों से पूछ सकूँ, वो सब जगह देख सकूँ जहाँ पर शायद खुदावंद यीशु मसीह के कदमे जो हैं वो छुए हैं उन जगहों को। मगर इससे बढ़कर ये ज़ियारत का मामला नहीं, ये किसी मजहबी और दीनी, ये कोई मजहबी और दीनी मामला नहीं, बल्कि ये हकीकत में खुदावंद का इंसान से राबिते का मामला है। खुदावंद ने इंसान से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने जामा इंसानी पहनकर खुद वो हमारे बीच में आए। इससे बढ़कर आपने इस क्लिप के आखिर में एक जगह देखा जो पर्दा था, वो जो मजूसी थे जो आए थे उनके बारे में। किताब मुक़द्दस में हम यूं पढ़ते हैं, जब यीशु हेरोदिस बादशाह के ज़माने में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ, तो देखो कई मजूसी पूरब से, मशरक़ ज़मीन से, ये शायद अफ़गानिस्तान, ईरान या ताजिकिस्तान से थे ये, क्योंकि मजूस जो है, जो लफ्ज़ है वो फ़ारसी है, और क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सजदा करने आए हैं। उन्होंने कहा, यहूदिया के बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, उन्होंने ये पूछा। ये सुनकर हेरोदिस बादशाह और उसके साथ यरूशलेम के सब लोग घबरा गए, और उसने कौम के सब सरदार काहिनों और फ़कीहों को जमा करके उससे पूछा कि मसीह की पैदाइश कहाँ होनी चाहिए। उन्होंने उससे कहा, यहूदिया के बैतलहम में, क्योंकि नबी की मारिफत यूँ लिखा है, ऐ बैतलहम यहूदिया, ऐ बैतलहम यहूदा के इलाके, तू यहूदा के हाकिमों में हरगिज़ सबसे छोटा नहीं, क्योंकि तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इस्राएल की गलाबानी करेगा। इस पर हेरोदिस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की वो सितारा किस वक्त दिखाई दिया था, और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा कि जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक दरियाफ्त करो, और जब वो मिले तो मुझे खबर करो ताकि मैं भी आकर उसे सजदा करूं। वो बादशाह की बात सुनकर रवाना हुए, और देखो जो सितारा उन्होंने पूरब यानी मशरक़ ज़मीन में देखा था वो उनके आगे आगे चला, यहाँ तक कि उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहाँ वो बच्चा था। वो सितारे को देखकर निहायत खुश हुए, और उस घर में पहुंचकर बच्चे को उसकी माँ मरियम के पास देखा, और उसके आगे गिरकर सजदा किया, और अपने डब्बे संदूक खोलकर सोना और लुबान और मुर को नज़र किया, और हेरोदिस के पास फिर न जाने की हिदायत ख्वाब में पाकर दूसरी राह से अपने मुल्क को रवाना हुए। दूसरी राह से ये अपने मुल्क को रवाना हुए, क्योंकि ख्वाब में खुदावन ने उनसे कहा कि भाई तुम्हारे जान को ख़तरा है, और इसके साथ साथ मेरा जो प्लान है वो तुम्हारे लिए कैसा है। मैं उस मुकाम पर भी गया जिसे अब अवदात नेशनल पार्क कहते हैं, और कहते हैं कि ये मजूसी उसी रास्ते से होकर वापस वो मशरक़ ज़मीन की तरफ चल दिए, अपने घरों को चल दिए। खुदा ने अगर ज़िंदगी बख्शी इस दुनिया में फिर से, तो मैं अवदात नेशनल पार्क में जो मैंने प्रोग्राम रिकॉर्ड किया है उसकी एडिटिंग करके वो ज़रूर आपके लिए इस प्रोग्राम के थ्रू से जारी करूँगा, नशर करूँगा। मगर
ایک گیت میں نے جو گایا ہے، جو آپ نے ابھی سنا، اس گیت پر میں نے ان کلپ کو بھی دیا ہے جو اودات نیشنل پارک، جہاں پر مجوسی جہاں سے ہو کر واپس وہ لوٹے۔ آپ یہ گیت ذرا سنیں اور غور کریں، اور میں دعا کرتا ہوں خدا آپ کو اس سے بھی برکت عطا فرمائے۔ آیا مسیح دنیا میں تو انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر کرے گا پار اس دنیا کو۔ آیا مسیح دنیا میں تو انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر کرے گا پار اس دنیا کو۔ دنیا گناہوں میں ڈوب رہی تھی، صادق گمراہ ہو رہے تھے۔ دنیا گناہوں میں ڈوب رہی تھی، صادق گمراہ ہو رہے تھے۔ چھوڑا آسمان بنا انسان، ملی نجات اس دنیا کو۔ آیا مسیح دنیا میں تو انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر کرے گا پار اس دنیا کو۔ بیت لحم کے میدانوں میں گدر یہ رات سو رہے تھے۔ بیت لحم کے میدانوں میں گدر یہ رات سو رہے تھے۔ سنا فرشتوں کی زباں، پیدا ہوا وہ مہرباں۔ آیا مسیح دنیا میں تو انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر کرے گا پار اس دنیا کو۔ عالموں نے کتابوں سے پڑھی پیدائش کی تفصیل، عالموں نے کتابوں سے پڑھی پیدائش کی تفصیل۔ چل دیے وہ بھی اونٹوں پر تیرے حیات کا پیچھا کر۔ آیا مسیح دنیا میں تو انسانوں کو بچانے کو، لائے ایمان جو بیٹے پر کرے گا پار اس دنیا کو۔ سمندر کی سب لہروں پر، دنیا کی ہر زبانوں پر، سمندر کی سب لہروں پر، دنیا کی ہر زبانوں پر ہے اس کا نام، ہے اس کا کام، سارا جہان لائے ایمان۔ آیا مسیح دنیا میں تو
इंसानों को बचाने को लाए ईमान जो बेटे पर करेगा पार इस दुनिया को। आमीन, करेगा पार इस दुनिया को। जो आपने कुछ क्लिप्स देखे इस गीत में, फिर से अवदात नेशनल पार्क का था, और मेरे अजीज़ भाई सुनील ने ये पैगाम दिया है, खुदावंद आपको लंबी ज़िंदगी दे। आई एम वाचिंग फ्रॉम पाकिस्तान। खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ आपके लिए भाई। आपको देख के हिम्मत मिलती है। आई एम सुनील फ्रॉम पाकिस्तान। भाई सुनील, खुदावंद आपको बरकत दे, और शुक्रिया इस प्रोग्राम को देखने का। और मैं आपसे, मेरी ख्वाहिश है कि इस प्रोग्राम को ज़रूर शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी देख सकें और वो भी बरकत हासिल कर सकें। भाई आबिद अली आबिद ये कमेंट देते हैं, तमाम मज़ाहिब का मतलब हैवान नातिक को इंसान बनाना था। हैवान नातिक को इंसान बनाना था। खुदा ने, भाई आबिद अली आबिद, सबसे पहले तो इंसान हैवान नहीं है, चाहे वो नातिक हो या बग़ैर इसके। जैसे भी आपका फ़लसफ़ा है, जिस फ़लसफ़े के मुताबिक आप ये कह रहे हैं हैवान नातिक, इंसान है। खुदावन ने इंसान को अपनी सूरत पर, अपनी शबीह पर बनाया, जबकि हैवानों को खुदावन ने कहा कि हो जाए सो वो हो गए। यहाँ पर बहुत ही फ़र्क है। चाहे वो नातिक लफ्ज़ आप लगाएं, कुछ भी करें, इंसान को हैवान नहीं कहना है, क्योंकि इंसान को खुदावन ने अपनी सूरत पर बनाया है। इसी वजह से हम अशरफुल मखलूक़ात कहते हैं इंसान को। और फिर आप कहते हैं कि तमाम मज़ाहिब का मतलब हैवान नातिक को इंसान बनाना था। और फिर आप यहाँ पर लिखते हैं, व इन्नका ला खलक़ल अज़ीम। इसी मेराज का नाम है कि अल्लाह की हस्ती हवा की सूरत में चारों तरफ है, और उसकी रहमत का नमूना ज़ात मोहम्मद है। ईसा अल्लाह के बंदे और रसूल थे, जैसे मोहम्मद, और अच्छे इंसान थे, माँ का अदब करने वाले ओवैस की तरह। मेरे भाई आबिद अली आबिद साहब, सबसे पहले तो मेरी आपसे ये ख्वाहिश है कि आप किताब मुक़द्दस को एक बार पढ़ें। आप देखें पूरे पुराने अहदनामे में, जो अहद अतीक है, जहाँ पर हमारे लिए खुदावन ने तौरात दिया हुआ है, तवारीख़ दी हुई है, ग़ज़लात दी हुई है, और अमसाल है, और अनबिया है, और सहाइफ़ अनबिया है। बहुत बड़े किताब अनबिया और छोटे अनबिया, जिसे हम सहाइफ़ के नाम से भी जानते हैं। इन सब में, इन पूरे किताबों में, जो 1700 साल और कई लोगों ने खुदावन की तरफ से इल्हाम लेकर ये हमारे लिया है, यानी 17 सेंचुरीज या 17 सदियों से एक करके सारा किताब मुक़द्दस हमारे हाथ में जो है, इनका महवर मरकज़ तवज्जो सिर्फ एक शख्स, और वो है खुदावन यीशु मसीह। आप ज़रा पढ़ें इनको। आप जाकिर नाइक, आप इनमें ऐसे जैसे जो अपने आप को उलमा कहते हैं, उनकी बातों पर ना जाएं। आप खुद अपने लिए तहकीक करें कि कैसे मुमकिन है कि 1700 साल और कई कुतुब लिखने वाले कई लोग एक बात पर मुत्तफिक हैं, और वो है आमद मसीह। और फिर खुदावंद यीशु मसीह ने खुद कहा कि जो मेरे बाद कोई भी आएगा, नबी कहकर, मसीह कहकर, उनकी न मानना। और फिर वो फरमाते हैं कि मैं अव्वल और मैं आखिर, मैं इब्तिदा, मैं इंतहा, मैं अलिफ और मैं या हूं। इसका खातिमा ही यहीं पर है। वो आखिरीन नबी है। आखिरीन हकीकी नबी जो है वो खुदा है, यानी जो पेशिन गोई करता है आने वाली चीज़ों के बारे में, और सिर्फ खुदा कर सकते हैं। अनबिया जो है वो खुदा की तरफ से भेजे गए खुदा का कलाम पहुंचाने के लिए। इसी वजह से अनबिया कहते थे कि सुनो, खुदावन खुदा का ये कलाम खुदा की तरफ से, वो अपनी तरफ से कुछ नहीं कह सकते थे।
تو میرے عزیز بھائی، میری آپ سے یہ خواہش ہے کہ آپ کتاب مقدس کو ایک بار ضرور پڑھیں، پورے کتاب مقدس کو ریسرچ کریں اس کے بارے میں۔ پوری دنیا اور تاریخ یہ کہتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح مصلوب ہوئے، اور مسلمان کہتے ہیں کہ وہ مصلوب نہیں ہوئے۔ پوری تاریخ ایک طرف اور آپ کا جو فلسفہ ہے وہ ایک طرف۔ یہ کیسے ہے؟ جب 17 صدیوں سے انبیاء جو ہے وہ ایک ہی شخص کے آنے کے بارے میں نبوت کرتے رہے، اور آپ کہتے ہیں کہ بھائی ایک اور بھی ہے۔ ذرا خود تحقیق کریں اور سوچیں اس بارے میں۔ آئزک ڈینیل صاحب، hey there to you too، اور لکھتے ہیں گڈ ایوننگ فرام پاکستان۔ گڈ ایوننگ ٹو یو ٹو مائی ڈیئر برادر، خداوند آپ کو برکت دے۔ اور میرے پاس وقت کم ہے اور میں چاہتا ہوں کہ کچھ کامنٹس کو پڑھوں۔ بھائی ڈیوڈ پیمان آمین لکھتے ہیں۔ بہن عطیہ آمین، بلیسڈ ہولی پلیس، آمین۔ بہن عطیہ، حقیقی ہولی پلیس جو ہے وہ ہمارے قلوب ہیں۔ جس دن کسی نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا اپنے قلب میں، وہ ہولی پلیس بنتا ہے، اور میں مانتا ہوں وہ بھی مقدس مقام ہے جہاں پر خداوند آئے۔ گاڈ بلیس یو۔ ہارون بھٹی صاحب لکھتے ہیں پرے فار مائی فیملی، ضرور خداوند ہارون بھٹی بھائی کے فیملی کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کو اپنی برکات دے، ان کا دستگیر بن خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام سے، آمین۔ شبانہ ہارون بلیسڈ لکھتے ہیں، اور بلیسڈ، خدا کا شکر ہے کہ آپ کو برکت ملی، اور یہ برکت دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں میری عزیز بہن۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ میرا پروگرام یہیں پر ختم ہونے جا رہا ہے۔ میری آپ سے ایک ہی خواہش ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس پروگرام کو دیکھ کر میں امید کرتا ہوں، میری یہ دعا ہے کہ خداوند نے آپ کے دل میں یہ سمایا ہے کہ آپ خدا کے کلام کو ایک بار پڑھیں اور دیکھیں خدا کی برکات آپ کے لیے اور آپ کی زندگی کے لیے۔ عید میلاد مسیح آپ سب کو پھر بھی مبارک ہو، اور خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام سے، آمین۔